हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू इकोनॉमिक्स लेक्चर्स। आज का हमारा टॉपिक है मार्केट फेलियर के बारे में और इसमें हम मार्केट फेलियर के मुख्तलिफ कॉजेज़ को समझेंगे। तो आइए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ कॉज ऑफ मार्केट फेलियर। ऑप्शन ए मोनोपोली, ऑप्शन बी इंफॉर्मेशन एसिमेट्री, ऑप्शन सी एक्सटर्नैलिटी एंड ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। तो अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता हो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। चलते हैं अपने कॉन्सेप्ट सेक्शन की तरफ, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो कॉन्सेप्ट मार्केट फेलियर का क्या है? बेसिकली मार्केट फेलियर इज अ कंडीशन वेयर प्राइस मैकेनिज्म फेल्स टू एलोकेट स्केर्स रिसोर्सेज एफिशिएंटली। मार्केट फेलियर एक ऐसा कंडीशन है जहां पे सप्लाई एंड डिमांड अपना काम करना छोड़ देती हैं। सप्लाई एंड डिमांड से हमें क्या मिलता है? बेसिकली हमें मिलता है उससे इक्विलिब्रियम प्राइस एंड इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। और हमें ये भी पता है कि सप्लाई एंड डिमांड रिसोर्सेज को एफिशिएंटली एलोकेट करता है। जहाँ पे सप्लाई एंड डिमांड काम नहीं करते या इनके बगैर रिसोर्सेज एलोकेट होते हैं वो एफिशिएंट एलोकेशन नहीं है। और अगर सप्लाई एंड डिमांड के बगैर कोई प्राइसेस मार्केट में यूटिलाइज होती हैं या प्राइसेस होती ही नहीं है तो उसको हम कहते हैं कि दिस इज़ मार्केट फेलियर। मार्केट प्राइसेस को एलोकेट करने में नाकाम हो जाती हैं। तो इनके 5 बेसिक रीजंस हैं, और भी हो सकते हैं, लेकिन 5 पॉपुलर फैक्टर्स या रीजंस उसके क्या हैं उनकी तरफ चलते हैं। द फर्स्ट रीजन इज इम्परफेक्ट कंपटीशन। इम्परफेक्ट कंपटीशन क्या है? बेसिकली दिस इज कंप्लीट ऑपोजिट ऑफ परफेक्ट कंपटीशन। और परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में इतने ज़्यादा बायर्स एंड सेलर्स होते हैं कि कोई भी प्राइस को मैनिपुलेट या चेंज नहीं कर सकता, बल्कि मार्केट खुद ही डिसाइड करती हैं प्राइसेस को। इसी तरह मार्केट खुद ही डिसाइड करती हैं कि कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस एंड कंज्यूम होनी चाहिए। कॉन्ट्ररी टू दैट, इम्परफेक्ट कंपटीशन में सप्लायर प्राइस को कुछ हद तक मैनिपुलेट कर सकता है डिपेंडिंग ऑन उसकी मार्केट पावर कितनी है या उसमें कितने प्रोड्यूसर्स हैं। नाउ इम्परफेक्ट कंपटीशन हमारे पास किस फॉर्म्स में हो सकती हैं? इट कैन बी मोनोपोली जहाँ पे एक प्रोड्यूसर हो, डुओपोली जहाँ पे 2 प्रोड्यूसर हो, ओलिगोपोली जहाँ पे ज़्यादा प्रोड्यूसर्स हों लेकिन फिर भी परफेक्ट कंपटीशन की निस्बत कम हो और वो आपस में आप समझ लें कि प्राइसेस को डिसाइड कर सकते हैं, आपस में माफियाज बना सकते हैं। तो ऐसे केसेस में प्राइसेस मार्केट डिटरमिन नहीं होती, बल्कि मोनोपोली वाले या डुओपोली वाले खुद ही प्राइसेस को कुछ हद तक सेट कर रहे होते हैं। तो दिस इज़ वन ऑफ द कॉज ऑफ मार्केट फेलियर। द सेकेंड कॉज ऑफ मार्केट फेलियर इज पब्लिक गुड्स। अब पब्लिक गुड्स क्या है? इसके 2 प्रॉपर्टीज होती हैं। फर्स्ट प्रॉपर्टी नॉन एक्सक्लूडेबिलिटी एंड सेकंड प्रॉपर्टी नॉन राइवलरी। नॉन एक्सक्लूडेबिलिटी क्या है? एक दफ़ा एक पब्लिक गुड अवेलेबल हो जाए तो हर कोई उससे बेनिफिट हासिल कर सकता है, हम किसी को उसके बेनिफिट से रोक नहीं सकते। फॉर एग्जांपल स्ट्रीट लाइट लगा दिया गया है तो जितने भी आसपास के लोग हैं वो उस स्ट्रीट लाइट से फ़ायदा उठा सकते हैं। कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसको आप उससे मना कर सकते हैं या रोशनी को रोक सकते हैं उसके लिए। ठीक है, तो दिस इज़ नॉन एक्सक्लूडेबिलिटी। दूसरी तरफ पार्क्स हो सकते हैं जिसमें मतलब लोग तो जा सकते हैं लेकिन जो लोग टिकट ख़रीदेंगे वही एंट्री करेंगे, अदरवाइज टिकट के बगैर एंट्री नहीं करेंगे। तो यहाँ पे एक्सक्लूडेबिलिटी आ जाती है। सेकंड प्रॉपर्टी जो हमने बताई थी वो है नॉन राइवलरी। नॉन राइवलरी इसका मतलब यह है कि एक बंदा कुछ कमोडिटी या गुड कंज्यूम कर दे तो दूसरे बंदे के लिए वो एग्जिस्ट नहीं करती, वो ख़त्म हो जाती हैं।
ٹھیک ہے. ایک بندے کی کنزمپشن کے لیے دوسرے بندے کی کنزمپشن میں کمی آ جاتی ہیں. فار ایگزامپل کہیں ریور میں فش ہے تو اگر ایک بندہ ساری فشز پکڑ لیتا ہے تو باقی بندے کے لیے کوئی فشز نہیں رہتے. ٹھیک ہے. تو ایک بندے کی کنزمپشن کے لیے دوسرے بندے کی کنزمپشن ختم ہوتی ہے. جبکہ پبلک گڈز میں ایسا نہیں ہوتا. فار ایگزامپل لائٹ ہے، یہی اسٹریٹ لائٹ ہے، تو ایک بندہ اگر اسٹریٹ لائٹ سے بینیفٹ حاصل کر رہا ہے اس کے لیے دوسرے بندے پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، وہ بھی جتنی مرضی اس سے بینیفٹ حاصل کر سکتا ہے. پبلک گڈز کی کوئی پرائسنگ نہیں ہوتی، کوئی بندہ اس کی پیمنٹ نہیں کرتا، بلکہ سب اس کے فری یوٹیلائزیشن کر رہے ہوتے ہیں. اسی وجہ سے ان کی چونکہ پرائسنگ نہیں ہوتی، ہم کہتے ہیں کہ دس از ون آف دی کاز آف مارکیٹ فیلئر. ان کی مارکیٹ ہی ایگزسٹ نہیں کرتی. ایکسٹرنیلٹی. اب ایکسٹرنیلٹی کیا ہے؟ بیسیکلی ایکسٹرنیلٹی ایک بندے کی ایکٹیویٹی سے دوسرے بندے پہ جو اثر ہوتا ہے، جو کاسٹ اینڈ بینیفٹس وہ ریپ کر رہا ہوتا ہے، وہ ایکسٹرنیلٹی ہیں. اب یوزولی ان ایکسٹرنیلٹیز کی کوئی مارکیٹ نہیں ہوتی. فار ایگزامپل ایک فیکٹری ہے کسی سٹی میں، وہ پروڈکشن کر رہی ہے اور اس پروڈکشن کے اپنے کچھ کاسٹ ہوں گے، الیکٹریسٹی وغیرہ، را مٹیریل کے، یہ سارے کاسٹ وہ فرم پے کرتا ہے. لیکن ساتھ میں وہ پولوشن بھی کریٹ کرتا ہے. اس پولوشن کی وہ کوئی بھی پیمنٹ نہیں کرتا، بلکہ اس کی پیمنٹ یا اس کی کاسٹ ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان پہ آتی ہیں. تو اس کو کہتے ہیں نیگیٹو ایکسٹرنیلٹی. اسی طرح ہنی بیز کے جو فارمر ہیں وہ کہیں بھی اپنے پیٹی وغیرہ جو ہنی بیز کے باکسز ہیں ان کو رکھ دیتے ہیں اور وہ جاتے ہیں آس پاس کے باغات سے نیکٹر کلیکٹ کرتے ہیں اور اسی سے ہنی بناتے ہیں. اب اگر آس پاس کے باغات نہ ہوں تو یہ نیکٹر بھی پروڈیوس نہیں کر سکتے. یہ بینیفٹ حاصل کرتے ہیں لیکن اس کی جو محنت ہے، ایکچول محنت، وہ باغ والے جہاں پہ ایپل آرچرڈز ہیں یا اسی طرح اور کوئی فروٹ کے باغات ہیں، وہ ساری محنت کرتے ہیں، پھول بھی انہی کے باغ میں لگے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو کوئی پیمنٹ ہنی بی والے نہیں کرتے. تو یہ بیسیکلی پازیٹیو ایکسٹرنیلٹی ہے. ان فارمرز کی وجہ سے ہنی بی فارمنگ کو جو پازیٹیو ویلیو مل رہی ہے. تو دیز ٹو آر دی ٹو ٹائپس آف ایکسٹرنیلٹیز، پازیٹیو اینڈ نیگیٹو، اور ان کی کوئی پرائس میکینزم نہیں ہے، کوئی پیمنٹ نہیں ہے. اسی لیے یہ کاز ہے مارکیٹ فیلئرز کی. Then the fourth factor of market failure is information asymmetry. Asymmetry is the opposite of symmetry. Symmetry basically means, for example, ایک mirror ہے، اس میں دونوں سائڈ پہ identical image بنا ہے. Asymmetry means وہ image identical نہیں ہے. آپ یہاں پہ جو پکچر دے رہے ہیں ایروز ہیں، ایک mirror میں وہ آپ کو دکھ رہا ہے کہ that is towards the left, whereas جو actual arrow ہے that is towards the right. تو mirror میں وہ انفارمیشن نہیں ہے جو mirror کی دوسرے سائڈ پہ ہے. تو انفارمیشن ایسیمیٹری بیسیکلی اکنامکس کے ٹرمز میں ہم کہتے ہیں کہ بائر اور سیلر ہے، دونوں کے پاس آئیڈینٹیکل انفارمیشن نہیں ہے. یہاں پہ انفارمیشن ایسیمیٹریکل ہے، دونوں کی انفارمیشن ڈفرینٹ ہے. جب دونوں کی انفارمیشن ڈفرینٹ ہوتی ہیں، فار ایگزامپل جو سپلائر ہے، جو سیلر ہے، اس کو پتہ ہے کہ اس کے پروڈکٹ میں کیا فلاز ہیں، اس کی کوالٹی بھی کمزور ہے، لیکن بائر کو نہیں پتہ کہ یہ کمزور کوالٹی کا ہے یا اس میں یہ فلاز ایگزسٹ کرتے ہیں. سو بیسیکلی بائر ول پے فار اے بیٹر گڈ، لیکن اس کو جو ایکچوئل گڈ مل رہا ہے وہ لو کوالٹی کا ہے، تو اس کی جو پرائسنگ بننی تھی اس سے زیادہ کی پیمنٹ وہ کر رہا ہے. تو اس کیس میں انفارمیشن ایسیمیٹری کی وجہ سے ایکچوئل پرائس پے نہیں کی جاتی. Then the fifth reason of market failure is factors immobility. Factors سے مراد ہمارا factors of production ہے، جیسے land, labor, capital, organization. immobility ہم اس کو move نہیں کر سکتے. اب land ہمارے پاس جو انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، ان کنٹریز میں فرٹائل لینڈ ہے، لیکن اس کو ہم دبئی موو نہیں کر سکتے، اس کو ہم سعودی عربیہ موو نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ فیکٹرز اموبیلٹی آ جاتی ہیں. اسی طرح لیبر ہے،
لیبر ود ان دا کنٹری تو یوزولی موبائل ہوتی ہیں، لیکن انٹرنیشنلی موبائل ہوتی ہیں. ہم فار ایگزامپل اس پہ ویزا ریسٹرکشنز لگی ہوتی ہیں، ہر جگہ لیبر موو نہیں کر سکتا وداؤٹ گیٹنگ ویزا فرسٹ. ٹھیک ہے، تو انہی وجہ سے جو یہ خود بھی بذات خود ریسورسز ہیں، لینڈ ہو گیا، لیبر ہو گیا، یہ ریسورسز ہیں، اور ریسورسز کو ہم موو نہیں کر سکتے تو ان کی وہ ایلوکیشن ہم نہیں کر پا رہے، ایفیشینٹ ایلوکیشن، اسی وجہ سے مارکیٹ فیلئر اکر ہو رہی ہیں. تو یہ 5 ریزنز ہیں مارکیٹ فیلئر کی. آئیے اب چلتے ہیں اپنے کویشچن کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے کویشچن کا بیسٹ آپشن ان 5 میں سے کون سا بنتا ہے. Before moving to our actual question, آپ کے لیے ایک اور کویشچن ہے. What is the difference between public good and a common good? Public good تو آپ کو ابھی پتہ چل گیا that has the property of non-excludability and non-rivalry. Common good پر کیا چیز ہے؟ اگر آپ کو اس کے بارے میں پتہ ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتا دیجیے گا. تو آتے ہیں اپنے کویشچن پہ واپس. کویشچن تھا which one of the following is a cause of market failure? Monopoly, information asymmetry, externality یا all of the above. تو obviously یہ تینوں فیکٹرز ہیں مارکیٹ فیلئر کے، تو کریکٹ آنسر ہے آپشن ڈی all of the above. Thank you so much for watching this video. See you in next session.